معروف سنا تھا رسول جن کو حضور نے شفیع دی تھی ماشاء اللہ آج کے دن کے لیے آج سے چھ ماہ قبل دعوت دی تھی حضرت فرید رضی اللہ عنہ جا چکے ہیں ان کو خوش آمدید سب حضرات کے ذوق شوق سے پتہ پیش کر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ دے پیارے
مشتاق احمد صاحب صاحب سرکار کی بارگاہ میں حاضری پیشوار ہے شیر صاحب